قوت بازو نبی ہے علی علی ہے علی علی ہے سارے مولا کے دیوانے ہیں مولا علی کا دیوانہ کون کون ہے الحمدللہ محفل میں آنے کا ثبوت بھی یہی ہے یہ دلیل ہے کہ ہم ان سے بہت پیار کرتے ہیں ہاتھوں کو جھنڈے بنا کے باواز بلند کہنا ہے جو قوت بازو نبی ہے علی علی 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 ہے کسی نے راضی کیا خدا کو کہ مولا مجھ کو علی بنا دو کسی نے راضی کیا خدا کو کہ مانگا مجھ کو علی بنا دو علی نہیں صرف بو علی ہے علی نہیں صرف بو علی ہے علی نہیں صرف بو علی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی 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 ہے علی علی ہے علی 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 عل